अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। अगर नमाज में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना भूल जाएं और रुकू में चले गए तो क्या दोबारा खड़े होकर सूरत पढ़नी चाहिए? क्योंकि मैंने सुना है कि फ़र्ज़ के बाद वाजिब की तरफ नहीं लौटना चाहिए। देखें, अगर नमाज में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना भूल जाएं और रुकू में चले जाएं तो रुकू से दोबारा लौटना चाहिए, सूरत की तरफ सूरत मिलानी चाहिए और फिर आखिर में सज्दा सहव करनी चाहिए। अब आपका सवाल ये है कि सूरत मिलाना तो वाजिब है, फ़र्ज़ तो नहीं है, तो फिर क्यों हम फ़र्ज़ छोड़ के वाजिब की तरफ जाएं? उसका जवाब ये है कि सूरत मिलाना बज़ात ख़ुद तो वाजिब है, लेकिन कुरान मजीद ने जो ये कहा है ना, फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन्हु, नमाज में जो तुम जितनी आसानी हो तुम तिलावत करो, तो इससे पता चलता है मुतलक़ क़िराअत फ़र्ज़ है। मुतलक़ क़िराअत का मतलब ये होता है कोई ख़ास मिक़दार अल्लाह ने वाजिब नहीं की है, थोड़ा भी पढ़ लोगे तो फ़र्ज़ अदा हो जाएगा। तो अगर किसी ने चंद आयतें भी पढ़ लीं तो उसका फ़र्ज़ अदा हो जाएगा। उसका मतलब ये है कि अगर रुकू में भी उसको याद नहीं आया और सजदे में जाके याद आया तो सद्दा सहव कर ले, नमाज अदा हो जाएगी, क्योंकि फ़र्ज़ क़िराअत हो चुकी है। लेकिन चूँकि मुतलक़ क़िराअत फ़र्ज़ है, उसको किसी ख़ास मुतय्यन मिक़दार के साथ ख़ास नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो जितनी तिलावत करेगा तो वो तिलावत बतौर फ़र्ज़ ही अदा होगी। यानी उसको यूँ नहीं कहेंगे कि ये इतनी तिलावत तो फ़र्ज़ थी, ये हो गई है, अब जो आगे चल रही है वो वाजिब तिलावत है। ना ना ना, क्योंकि मुतलक़ का मतलब ही है कि कोई मिक़दार मुतय्यन कर ही नहीं सकते आप उसमें, यानी ज़्यादा से ज़्यादा की कोई मिक़दार मुतय्यन नहीं कर सकते। तो उसमें जितनी तिलावत मुक़्तदी क़याम की हालत में करता है, जितनी क़िराअत करता है, वो बतौर फ़र्ज़ ही अदा हो रही होती है, लिहाजा फ़र्ज़ की अदायगी का ही उसको सवाब मिल रहा होता है। तो अब सूरह फातिहा के बाद जब वो सूरत मिलाएगा तो वो भी बतौर फ़र्ज़ ही तिलावत होगी, यानी वही तिलावत फ़र्ज़ तिलावत अदा करने का सवाब मिलेगा जिसका कुरान ने इसको हुक्म दिया, फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन्हु में। तो ये बड़ी तफ़क्कुह की बात है जो हज़रात फ़ुक़हा ने ये इल्मी नुक्ता उठाया है। इसी वजह से जब बंदा रुकू में जाता है और वो सूरत मिलाना भूल जाए तो वो जब सूरत मिलाने की तरफ लौटेगा और तिलावत करेगा तो हम उस तिलावत को यही कहेंगे कि ये फ़र्ज़ क़िराअत जो अल्लाह ने इस पर वाजिब की है, यही फ़र्ज़ क़िराअत ये अदा कर रहा है। तो इसको फ़र्ज़ से फ़र्ज़ की तरफ लौटना ही कहा जाएगा, फ़र्ज़ से वाजिब की तरफ लौटना नहीं कहा जाएगा। अगर ये बात आपकी समझ में आ गई है दलील तो ठीक है, नहीं तो फिर आप मदरसे में 8 साल दरस निज़ामी पढ़ें, तख़स्सुस फ़िल इफ़्ता करें, तो फिर इंशाअल्लाह आपकी समझ में आ जाएगी। क्योंकि हर बात हर एक की समझ में आना ज़रूरी नहीं है। मदरसों में उलमा इसलिए बनते हैं कि वो फ़िक़्ह को प्रॉपर वे में पढ़ते हैं, तो उनको फिर फ़ुक़हा की दलील भी समझ में आती है। तो अगर समझ में आ जाए ठीक है, नहीं आए तो फ़िलहाल आपके ज़िम्मे उलमा की इत्तिबा ही लाजिम है। तो आप अगर सूरत मिलाना भूल गए हैं, रुकू में चले गए, उठें, सूरत मिलाएं और आखिर में सद्दा सहव भी करें आप। और अगर रुकू में भी याद नहीं आया, सजदे में जाके याद आया, बस फिर अब सद्दा सहव ही है, क्योंकि आपसे वाजिब छूटा है, फ़र्ज़ नहीं छूटा। तो लेकिन रुकू में याद आया तो वापस लौटें, और ये लौटना फ़र्ज़ से फ़र्ज़ की तरफ लौटना कहलाएगा, फ़र्ज़ से वाजिब की तरफ लौटना नहीं कहलाएगा। क्योंकि जितनी भी तिलावत हम क़याम में करते हैं वो तिलावत अगरचे यानी हम पे फ़र्ज़ होती नहीं है, क्योंकि चंद आयतें पढ़ के फ़र्ज़ अदा हो जाता है, लेकिन मुतलक़ क़िराअत फ़र्ज़ है, तो जितनी भी हम तिलावत करते रहेंगे वो ज़बान से बतौर फ़र्ज़ के ही फ़र्ज़ की अदायगी ही कहलाएगी, वो कि वो फ़र्ज़ ही अदा, वो फ़र्ज़ क़िराअत ही अदा हो रही है। अच्छा भाई, अगर बंदा भूले से बग़ैर वज़ू के नमाज़ पढ़ ले और बाद में याद आए कि मेरा वज़ू नहीं था, तो क्या करना चाहिए था? वज़ू करके दोबारा नमाज़ पढ़नी चाहिए, लाजिम है। जो लोग रफ़ुल यदैन करते हैं, क्या इनकी नमाज नहीं होगी? रफ़ुल यदैन करना भी जायज़ है, ना करना भी जायज़ है, अफ़ज़लियत का इख्तिलाफ़ है। हमारे नज़दीक चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी नमाज में आपने तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ुल यदैन नहीं किया, और इसकी दलील अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है, अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह, क्या मैं तुम्हें नबी की नमाज़ पढ़ के ना सुनाऊँ? तिरमिज़ी में हदीस है, एक नुस्खे में इमाम तिरमिज़ी ने उसको हसन सहीहुन कहा, एक नुस्खे में हसन कहा, और नासिर अलमानी रहमहुल्लाह ने भी इस हदीस को सही करार दिया है। बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सही करार दिया है। जो लोग इसको ज़ईफ़ करार देते हैं उनसे जब हम कुछ सवालात पूछते हैं तो वो सवालात के जवाब नहीं देते, बस दावे ही दावे हैं कि ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है करते रहते हैं। तो इसलिए यह हदीस सही हदीस है अब्दुल्ला बिन मसूद की, और अब्दुल्ला बिन मसूद कूफ़ा के बहुत बड़े फ़क़ीह थे, और अहले कूफ़ा ने अब्दुल्ला बिन मसूद और सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की नमाज़ों को फ़ॉलो किया है। तो इस पे बहुत सारे दलाइल मैं पहले भी दे चुका हूँ। ख़ुलासा यही है कि हमारे नज़दीक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू में जाते हुए, रुकू से उठते हुए रफ़ुल यदैन किया है,
یہ ہم مانتے ہیں، لیکن آخری عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اس پہ بہت سارے قرائن ہیں. وہ قرائن یہ بتاتے ہیں کہ آخری عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ آپ نے تکبیر تحریمہ کے علاوہ رفع الیدین چھوڑ دیا تھا. ورنہ اگر رفع الیدین کی حدیثیں لینی ہی ہیں ساری تو پھر دو سجدوں کے درمیان بھی تو نبی نے رفع الیدین کیا. سنن نسائی کی حدیث ہے، بالکل صحیح حدیث ہے. ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اور میں نے سنا ہے کہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ بھی دو سجدوں کے درمیان رفع الیدین کے قائل تھے. اس کی مجھے پوری تحقیق نہیں ہے، لیکن بہرحال میں نے سنا ہے. قائل ہوں یا نہ ہو، بہرحال اس میں بھی آتا ہے کہ دو سجدوں کے درمیان بھی نبی نے رفع الیدین کیا ہے. تو وہ جب آپ کہتے ہو کہ ترک کر دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو صاف پتہ چلتا ہے بھائی رفع الیدین کے معاملے میں نبی کا ہمیشہ ایک عمل نہیں رہا تھا، ایک عمل نہیں رہا تھا. تو اگر ہم نے عبداللہ بن مسعود کی حدیث کی بیس پہ اس کو ترجیح دے دی کہ آخری عمل نبی کا صرف تکبیر تحریمہ والا رفع الیدین رہ گیا تھا، تو اس میں کون سی خرابی ہے؟ اور صرف یہ عبداللہ بن مسعود کی رائے نہیں ہے، بلکہ امام ترمذی کی گواہی ہے، جو امام بخاری کے شاگرد ہیں امام ترمذی نے جب رفع الیدین کرنے کی حدیث ذکر کی ہے تو اس کے نیچے لکھا ہے وَبِهِ يَقُولُ بَعْضُ أَهْلِ الْعِلْمِ مِنْ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ یہ میری عربی عبارت گوگل پہ لکھیں گے آ جائے گا کہ یہی قول بعض اہل علم اصحاب رسول کا قول ہے، بعض اہل علم یعنی رفع الیدین کرنا. لیکن جب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ذکر کی ہے جس میں صرف تکبیر تحریمہ والا رفع الیدین ہے، تو اس میں امام ترمذی نے لکھا ہے وَبِهِ يَقُولُ غَيْرُ وَاحِدٍ مِّنْ أَهْلِ الْعِلْمِ مِنْ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بہت سارے اہل علم صحابہ کا مذہب ہے. تو امام ترمذی اگرچہ خود رفع الیدین کے قائل تھے، مگر پھر بھی وہ دلیل پیش کرنے میں انصاف سے کام لے رہے ہیں کہ زیادہ تر اصحاب رسول کی جو رائے تھی وہ رفع الیدین نہ کرنے کی تھی. باقی امام ترمذی کی اپنی رائے کیا تھی، یہ رفع الیدین کی تھی یا نہیں تھی یہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن انہوں نے یہ بات ذکر کی. اور امام ترمذی نقل مذاہب میں بہت معتبر سمجھے جاتے ہیں. نقل مذاہب کا مطلب فقہاء کرام کی رائے پیش کرنے میں ان کے حوالے کو بہت ہی معتبر سمجھا جاتا ہے. تو اس لیے اس میں بہت اہل حدیث حضرات بہت غلو سے کام لیتے ہیں. مسئلے کی نوعیت ایسی نہیں تھی جیسی انہوں نے بڑا چڑھا کے اس کو پتہ نہیں کیا طوفان بنا لیا ہے. تو دونوں طرف اصحاب رسول ہیں، رفع الیدین کرنے والے بھی صحابہ ہیں اور نہ کرنے والے بھی اصحاب رسول ہیں، اور دونوں طرف مجتہدین ہیں. امام ابو حنیفہ اور امام مالک کا جو قول ہے، جو ان کا جو قدیم امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کا جو زیادہ مستند قول ہے، جو ان کے شاگرد قاسم بیان کرتے ہیں المدونۃ الکبریٰ میں، وہ بھی رفع الیدین نہ کرنے کا تذکرہ ہے اس میں کہ رفع الیدین نہیں کیا جائے گا، کیونکہ امام مالک کہتے ہیں اہل مدینہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے. تو امام مالک نے اہل مدینہ کے عمل سے استدلال کیا ہے کہ آخری عمر میں نبی نے رفع الیدین ترک کیا ہے. گو کہ امام مالک کی دوسری روایت بھی ہے رفع الیدین کرنے والی بھی، لیکن امام مالک کے جو متقدمین ہیں نا، جو امام مالک کے قریبی شاگرد ہیں، وہ ترک رفع الیدین کو ترجیح دیتے ہیں. تو مالکیہ میں جو قدیم مذہب ہے وہ ترک رفع الیدین ہی ہے، اس کو انہوں نے ترجیح دی ہے. اس لیے دو امام اس طرف ہیں رفع الیدین نہ کرنے پر، امام شافعی امام احمد اس طرف ہیں رفع الیدین کرنے پر. دلائل دونوں کے پاس ہیں. تو ہمارے نزدیک نہ کرنا اس لیے افضل نہیں ہے کہ نبی نے کیا ہی نہیں ہے. ہم کب کہتے ہیں کیا نہیں؟ بھائی کیا ہے، لیکن آخری عمل آپ کا ترک رفع الیدین تھا. جیسے دو سجدوں کے درمیان بھی کیا ہے لیکن وہ بھی ترک کیا ہے. تو اس طرح سے ہم سمجھتے ہیں تمام دلائل میں تطبیق ہو جاتی ہے. تو یہ اعتدال کی بات ہے. باقی اگر کوئی دوسری رائے کو فالو کرتا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے. ہماری نظر میں افضل یہ کہ آخری جو عمل تھا اس کو لیا جائے. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی کا جو فقہ ہے نا، اس میں امام صاحب کی کو اس بات کا بہت تجسس کرتے تھے کہ آخری عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تھا. اس بات کو بہت زیادہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ فوکس کیا کرتے تھے. اور امام ابو حنیفہ سے ان کے جو دو شاگرد ہیں ابو یوسف اور امام محمد، انہوں نے بہت سے مسائل میں اختلاف کیا ہے، لیکن ترک رفع الیدین کے مسئلے میں وہ بھی ابو حنیفہ کی رائے کو انہوں نے لیا ہے رحمہ اللہ تعالیٰ کی رائے کو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ امام صاحب کا موقف اس بارے میں بہت مضبوط ہے. اور یہ بہت بڑے بڑے محدثین کا مذہب ہے، صرف حناف کا نہیں ہے. تو ایسے ائمہ کا مذہب ہے رفع الیدین نہ کرنا جو جرح و تعدیل کے امام سمجھے جاتے ہیں. یعنی صرف محدث نہیں ہے بلکہ بڑے بڑے محدثین ہیں. کبھی فرصت ملی تو میں انشاءاللہ ان کے نام بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ کون سے بڑے بڑے محدثین ہیں جن کا امام بخاری بڑا احترام کرتے تھے، اور امام ترمذی اور یہ سارے بڑے بڑے محدثین ان کا نام بڑے احترام سے لیتے ہیں، وہ بھی رفع الیدین نہ کرنے کے قائل تھے. تو اس میں ہمارے اہل حدیث بھائی جو سارے متشدد نہیں ہوتے، لیکن جو متشدد ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے بہت غلو کیا اس مسئلے میں. اس کو ایمان کفر کا مسئلہ بنا دیا، کیچڑ اچھالتے ہیں حناف پر. اور آدھی سے زیادہ امت اہل سنت والجماعت میں رفع الیدین کے بغیر ہی نماز پڑھتی آئی ہے، کیونکہ زیادہ تر دنیا میں حنفی ہی رہے ہیں، اب بھی ہیں، اور پہلے تو تعداد اور زیادہ تھی. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اہل سنت والجماعت میں شیعہ اور روافظ کی بات نہیں کر رہا،
کہ اہل سنت والجماعت میں اللہ تعالیٰ اتنی بڑی امت کو ایک گمراہی پہ جمع کر دے. تو اس لیے رفع الیدین کر لیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے, نہیں کرنا ہماری نظر میں زیادہ افضل ہے. تو اس لیے ہماری رائے یہی ہے کہ نہ کرنا زیادہ بہتر ہے. دوسری بات یہ کہ احناف کا اصول ہمیشہ سے یہ رہا ہے, امام حنیفہ کا خاص طور پر, کہ جب بھی دونوں طرف دلائل ہونا تو اقرب الی القرآن جو حدیث ہوتی ہے اس کو زیادہ فوکس کرتے ہیں. اب رفع الیدین کرنے کی بھی حدیث تھی, نہ کرنے کی بھی حدیث تھی. تو قرآن میں آتا ہے کہ قوموا للہ قانتین, اللہ کے سامنے خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. تو زیادہ حرکت کرنا یہ خشوع و خضوع کے منافی ہے. تو اس لیے امام صاحب نے اس روایت کو زیادہ ترجیح دے دی جو اقرب الی القرآن ہے, جو قرآن سے زیادہ میچ کرتی ہے. تو ان کی رائے میں یہ کہ بار بار آپ کو ہاتھ اٹھانا پڑتا ہے, تو اس کے بجائے اس حدیث کو زیادہ ترجیح دی جائے جو قرآن سے زیادہ میچ کر رہی ہے, کیونکہ اس میں ہاتھ کی حرکت کم سے کم ہوگی, تو اس میں خشوع و خضوع زیادہ ہو سکتا ہے. بہرحال یہ رائے ہے, اس میں دوسرے ائمہ کا اختلاف ہے, تو ہم کسی ایک رائے پر اصرار نہیں کر رہے. ہم تو صرف یہ بتا رہے ہیں کہ اس میں جو اہل حدیث حضرات کا یہ موقف ہے نا کہ بس ہم ہی ٹھیک ہیں باقی سارے غلط ہیں, یہ بالکل غلط ہے. اور ترک رفع الیدین میں امام صاحب اور ان کے جو اصحاب ہیں ان کا موقف کمزور نہیں ہے, بہت زیادہ مضبوط موقف ہے. باقی کوئی نہیں کرتا یا کرتا ہے تو نماز دونوں کی ہو جاتی ہے, کوئی فرض واجب کا اختلاف نہیں ہے یہ.